वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम। नाइन्थ क्लास बेटा, आज हमारा यूनिट नंबर 1 का लेक्चर नंबर 4। आज हम पढ़ेंगे लेक्चर नंबर 4 में नज़रिया पाकिस्तान की असास और अज्जाए तरकीबी। कि नज़रिया पाकिस्तान की असास यानी बुनियाद क्या थी नज़रिए की पाकिस्तान की, और उसके कंपोनेंट्स यानी एलिमेंट्स जो हैं, अज्जाए तरकीबी क्या है, उसके एलिमेंट्स के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे अब सबसे कहते हैं कि जनूबी एशिया के जो मुसलमान थे उनकी ज़िंदगी का महवर क्या था? दीन इस्लाम। देखिए, आप मुसलमान हैं, हमारी ज़िंदगी का दीन महवर क्या होता है? सबसे पहले कि इस्लाम। ठीक हो गया कि इस्लाम हमारी जो ज़िंदगी है उसका महवर है, कि हमारी सारी ज़िंदगी मज़हब इस्लाम के गिर्द घूमती है। तो फिर अब दीन के साथ मोहब्बत और जो बैसियत मुसलमान, हमारी मजहबी शनाख्त का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद और मुहर्रक बना। कि हमारी दीन से कितनी मोहब्बत है और मुसलमान होने की हैसियत से जो हमारी मजहबी शनाख्त है उसका जो तहफ़्फ़ुज़ है वो जो था वो नज़रिया पाकिस्तान की वजह बना। उसके वो जो मुहर्रकात थे, बनने का जो प्रोसेस था वो क्या था, और पाकिस्तान, नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद कैसे बनी, और कौन से ऐसे मुहर्रकात थे जो हमारे इसके लिए ज़रूरी थे। अब हम लोग कैसे करते हैं इसको पढ़ने के लिए, क्या करते हैं, नज़रिया पाकिस्तान के जो हम लोग नज़रिया पाकिस्तान तो पढ़ा कि हम एक चाहते थे ज़िंदगी जहाँ पे आप अपनी ज़िंदगी इस्लाम, ऐसे खत्ता ज़मीन चाहते थे जहाँ हम अपनी ज़िंदगी इस्लाम के असूलों के मुताबिक गुजार सकें। हम इनफरादी हों या इज्तिमाई हों, हर सूरत में हम जो है वो अपनी ज़िंदगी सिर्फ इस्लाम के असूलों के मुताबिक गुजार सकें। तो फिर वो हम लोगों ने लिया, वो चीज़ हम लोगों ने हासिल भी कर ली। तो फिर अब कहते हैं कि हम पढ़ते हैं कि इसके अज्जाए तरकीबी क्या थे, एलिमेंट्स के बारे। सबसे पहले कहते हैं दीन इस्लाम और अकीदा तौहीद। कि दीन इस्लाम एक, दूसरे नंबर पे अकीदा तौहीद, खुदा ताला को एक मानना। तौहीद है ना, इकरार करना कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आखिरी नबी और रसूल है। ठीक है, तौहीद और रिसालत। तौहीद अल्लाह को एक मानना, रिसालत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। तो नज़रिया पाकिस्तान और मुसलमानों की जुदागाना कौमियत की बुनियाद क्या बना जी? कलमाए तौहीद। ठीक हो गया? क्या बना जी? नज़रिया पाकिस्तान और मुसलमानों की जुदागाना कौमियत की बुनियाद क्या बना? कलमाए तौहीद। खुदा ताला की वहदनियत, एक अकेला, न वतन या नस्ल। कि कलमा तौहीद था कि कोई नस्ल परस्ती नहीं थी, ना ही कोई वतन था, इस्लाम था। कि हम देखें नज़रिया पाकिस्तान क्या है, एक ऐसी जगह हासिल करनी थी जहाँ हम अपनी ज़िंदगी इस्लामी असूलों के मुताबिक गुजार सकें जो खुदा ताला की तरफ से हमें अता है। यानी हम खुदा ताला की वादनीयत का इकरार करते हैं। हमने किसी नस्ल के लिए नहीं किया, हमने किसी वतन के लिए नहीं किया कि वतन हमें चाहिए, हमने रहना है, आज़ाद हो किए रहना। हमने सिर्फ इस्लामी असूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है जो इस्लाम हमें दे रहा है। ठीक हो गया? अब हिंदुस्तान का जब पहला फ़र्द मुसलमान हुआ तो यहाँ एक नई कौम की बुनियाद पड़ गई थी। कि हिंदुस्तान में कहते हैं कि उस दिन ही यहाँ पर एक नई कौमियत की बुनियाद पड़ गई थी जब यहाँ पर पहला शख्स मुसलमान हुआ था। आई समझ? कि जब हिंदुस्तान में जब पहला फ़र्द मुसलमान हुआ तो क्या हुआ था, यहाँ पर एक नई कौमियत की बुनियाद पड़ गई थी। बड़ा कहते थे ना हिंदू के नहीं, यहाँ पे कोई ये हिंदू को मज़हब के है, कौमियत ही नहीं है ये, तो उन्होंने कहा था नो, मुसलमान हर लिहाज से एक अलहदा कौम है। और जिस दिन यहाँ पर पहला शख्स मुसलमान हुआ था ना, उसी दिन से एक अलहदा हुकूमत की बुनियाद यहाँ पे पड़ गई थी। आई समझ? कि पहला क्या था? दीन इस्लाम और अकीदा तौहीद। कि हमारा जो है ना, हम लोगों ने नज़रिया पाकिस्तान और मुसलमानों की जो दानागाना कौमियत किस पे कायम थी? कलमाए तौहीद पे, ना कि हमें कोई नस्ल या वतन परस्ती चाहिए थी। क्योंकि हमारा मज़हब तो हर लिहाज से बेनियाज करता है, ना रंग नस्ल की कोई कैद नहीं जी। बेहतरीन शख्स हुआ है जिसका तकवा बेहतर है। उसके बाद कहते हैं कि जिस दिन हिंदुस्तान में पहला शख्स मुसलमान हुआ था
اسی دن ہندوستان میں ایک نئی قوم مسلمانوں کی بنیاد پڑ چکی تھی. آئی سمجھ؟ ٹھیک ہو گیا. تو یہ تو ہمارا پہلا دین اسلام اور عقیدہ توحید. ٹھیک ہو گیا. اب سیکنڈ نمبر پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے جی اسلامی نظام حیات. کہ اسلام جو ہے وہ ایک مذہب نہیں ہے. اسلام صرف ایک مذہب نہیں بلکہ مکمل ضابطہ ہے، مکمل کوڈ آف کنڈکٹ ہے، مکمل کوڈ آف لائف ہے. آپ کی پورا ایک ضابطہ حیات ہے، پوری زندگی آپ کی اس کے اندر ہے. کہ یہ ایک مذہب نہیں ہے بلکہ آپ کی پوری زندگی جو ہے نا، مکمل آپ کی زندگی جو ہے وہ اس کے اندر ہے. انسان کی معاشرتی، سیاسی اور اقتصادی ضروریات کا حل پیش کرتا ہے. ہر چیز، چاہے آپ کو معاشرتی کوئی مسئلہ ہے، چاہے کوئی سیاسی ہے، چاہے اقتصادی ضرورت ہے آپ کی، ہر چیز کا آپ کو حل ملتا ہے مذہب اسلام میں. آئی سمجھ؟ کہ اب دیکھیں ہم لوگ اگر پڑھتے ہیں نا کہ آج کل جو اقوام متحدہ جو ہے 2-3 سال پہلے انہوں نے اپنا ایک چارٹر پیش کیا تھا کہ عالمگیر انسانی حقوق کا اعلامیہ انہوں نے جاری کیا تھا کہ اس طریقے سے ہونا چاہیے. اب انہوں نے جگہ پر ملکوں میں کیا کہ اپنے اسکولوں میں یہ لازمی پڑھائیں. لیکن وہ چیز اگر آپ دیکھیں نا تو وہ چیز تھی، اس کی ریزیمبلنس اتنی زیادہ تھی، کس کے ساتھ مل رہی تھی؟ جو آج سے 1400 سال پہلے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ حجت الوداع پیش کیا تھا نا، اسی کی سیم ساری جو چیزیں تھیں وہ اس اقوام متحدہ کے عالمگیر انسانی اعلامیے میں شامل تھی. سمجھ آئی؟ تو پھر ہمارا مذہب اتنا وسیع ہے کہ وہ ہر انسان کی، چاہے وہ اس کی معاشرتی ہے، سیاسی ہے اور اقتصادی ضروریات ہے، ہر چیز کا وہ حل پیش کرتا ہے. تو اب کہتے ہیں قیام پاکستان کا مقصد، قیام پاکستان کا مقصد جہاں مسلمانوں کے معاشی، سیاسی، سماجی اور اقتصادی مسائل کا پائیدار حل تھا. ایک نمبر پہ اب کہہ رہا ہے، نمبر 1 پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جہاں پہ مسلمانوں کے معاشی، سیاسی اور سماجی اور اقتصادی مسائل کا پائیدار حل تھا. یہ بہت پائیدار حل تھا کس کا؟ مسلمانوں کے معاشی، سیاسی، سماجی اور اقتصادی مسائل کا حل. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ کیا کہتے ہیں؟ اسلامی اصولوں کی روشنی میں ایک روشن خیال اور معتدل معاشرے کا قیام بھی تھا. کہ اب کیا کہہ رہے ہیں کہ قیام پاکستان کا مقصد یہاں پہ کہتے ہیں کہ ایک تو یہ تھا کہ مسلمانوں کے معاشی، سیاسی، سماجی، اقتصادی مسائل جتنے بھی ان کا پائیدار حل ہونا چاہیے. کیونکہ ہندو معاشرے میں تو ہمارا کوئی بھی چیز، کچھ بھی مسلمانوں کا محفوظ نہیں تھا. نہ وہ معاشی لحاظ سے ان کی جائیدادیں چھین لی گئی، سیاست میں ان کو حصہ نہیں دے رہے تھے، سماجی لوگ پر رہنے نہیں دے رہے تھے، اور اقتصادی لحاظ سے تو بالکل ہی مسلمان گئے گزرے ہو چکے تھے. ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ مسلمانوں میں اسلامی اصولوں کی روشنی میں ایک روشن خیال اور معتدل معاشرے کا قیام بھی چھپا ہوا تھا. آئی سمجھ؟ تو یہ تھا ہمارا دوسرا اسلامی نظام حیات. تیسرے نمبر پہ کہتے ہیں اسلام میں حاکمیت اعلیٰ کا تصور. حاکمیت اعلیٰ کیا ہے؟ خدا تعالیٰ کو ایک ماننا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا. ٹھیک ہے. تو اب اسلام میں یہ جو تیسرے نمبر پہ ہمارے پاس تھا، اسلامی نقطہ نظر سے انسان کی بنیادی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ بے شک اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا. یہ ہماری زندگی کا بنیادی مقصد ہے. ہماری زندگی کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کو ماننا، دوسرے نمبر پہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا. 2 چیزیں ہماری زندگی کا مقصد ہے. ایک اللہ تعالیٰ کی جو ہے حاکمیت کو ماننا، اور دوسرا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا. دیکھیں ہمارے کلمے میں ہے نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے آخری نبی اور رسول ہیں. تو اس میں یہ دیکھیں نا، یہی چیز بیان ہو رہی ہے. نمبر 1 پہ کیا؟ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کو ماننا، دوسرے نمبر پہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا. سمجھ آ گئی؟ تو اب کہتے ہیں کہ انسان کی جو حیثیت ہے، انسان کی جو حیثیت ہے اس دنیا میں، وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نائب یا خلیفہ کی ہے. انسان جو ہے اللہ تعالیٰ کے نائب یا خلیفہ کی حیثیت ہے. اور جنوبی ایشیا کے مسلمان کیا چاہتے تھے؟ وہ چاہتے کہ ایک ایسی اسلامی جمہوری ریاست قائم کی جائے جہاں وہ اللہ تعالیٰ کے اقتدار اعلیٰ کے تصور
کو کہ وہ عوام اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے عملی جامہ پہنا سکے، کہ ہمیں ایک ایسی خطۂ زمین چاہیے جہاں ہم زندگی اسلامی اصولوں کے مطابق گزار سکے، کہ اللہ تعالیٰ کے تعالیٰ جو بتایا کہ اس کے تصور کو جو عوام اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے عملی جامہ پہنا سکیں۔ کلیئر ہو گیا؟ اچھا جی، یہ تھا کہ آج ہم نے جو پڑھا تھا، ایک تو تھا توحید کے بارے میں، دین اسلام اور توحید، دوسرے نمبر پہ اسلامی نظام حیات کے بارے میں، اور تیسرے نمبر پہ ہم نے اسلام میں حاکمیت اعلیٰ کے تصور کے بارے میں پڑھا۔ امید ہے بچے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر چیز نہیں آئی تو کمنٹ ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ اس کو نیکسٹ لیکچر میں اس کو ختم کریں گے۔ یہ لینتھی ہے تو میں یہ کہہ رہی ہوں آپ کو شارٹ کر کے سمجھاؤں کہ آپ کو اچھے طریقے سے چیز سمجھ آ جائے۔ اوکے بچے، اللہ حافظ۔